محمد اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما صلى الله تعالى عليه وسلم. چار مصرے میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. کسی کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے مگر تیر وہی لگے گا جہاں آپ لگانا چاہ رہے ہیں. پیش کروں میں جسے لوگ سننا چاہ رہے ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کر کے بتائیں. یہ سب نبی کے غلام ہیں انشاءاللہ اس سرزمین پر یہ چار مصرا پڑھتا ہوں اور پورا مجمع طرف سے کہے گا سبحان اللہ کہ جو نبی کا غلام پیش کرتا ہے جو نبی کا غلام ہوگا وہی سبحان اللہ کہے گا کہ جو نبی کا جو نبی کا جو نبی کا جو نبی کا ہمارے بنگال والوں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جناب پیر خیر آبادی صاحب جناب پیر خیر آبادی صاحب. اب صابر بھائی اور کمیٹی کے نوجوان اکٹھا اپنا دل نکال کر کے اس سرزمین پر رکھنا چاہتا ہے. ملاحظہ فرمائے جو نبی کا جو نبی کا جو نبی کا جو نبی کا غلام ہو جائے جو نبی کا غلام ہو جائے جو نبی کا غلام ہو جائے جو نبی کا غلام کتنے لوگ مدینہ جانا
پیش کرتا ہوں. ارے بس گئی مدینے کی, بس گئی مدینے کی, بس گئی مدینے کی, یاد میرے سینے میں, بس گئی مدینے کی, یاد میرے سینے میں, بس گئی مدینے کی, یاد میرے سینے میں. اے ہوا اڑا لے چل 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 چل, اے ہوا اڑا لے چل, کیا ہم سب مزاج پیدا ہو گئے ہیں. ایک مجاہد یہاں سے نعرہ لگا رہا ہے, دل خیرآبادی آپ کو سلام پیش کرتا ہے اور آپ کی طرف سے نوجوانوں کو یہ شعر نظر کرتا ہے اور پہ کہہ دیجیے سبحان اللہ. سرزمین پر پڑھتا ہوں, سرہرم کی سرزمین پر دل خیرآبادی ایک شعر پیش کرتا ہے. پوری دنیا کا پسینہ ایک طرف, میرے آقا کا پسینہ ایک طرف. مدینے میں ارے جس طرف گزر جائے راستہ مہک بنا دیا. اور چار مصرے آپ سے بار بار کہہ رہے دل خیرآبادی ہو, پڑھو, پڑھتا ہو, پیش کرتا ہو, بطور خاص ملاحظہ فرمائے. جی ابھی دیکھیے, یہ اچھی محفل میں یہ بچے آ کر کے پڑھتے ہیں. دیکھیے یہ بھی چھوٹا بچہ ہے, یہ بھی چھوٹا بچہ ہے. جب دینی مجلس میں دینی صحبت اختیار کرتا ہے وہ تو کیا
बनता है। खड़ा जाओ बेटा, तुम भी खड़े हो जाओ। ये बच्चे देखिएगा, अब दिल खैराबादी इन बच्चों के हवाले से शेर पेश करता है। और मीडिया के मेरे दोस्त, जरा कैमरा घुमाइएगा, ये बच्चे बनेगा क्या? लहजा फरमाए कि शाहरुख न बनेगा। शाहरुख न बनेगा, शाहरुख न बनेगा, शाहरुख न बनेगा, न तो सलमान बनेगा। शाहरुख न बनेगा, न तो सलमान बनेगा। ये बच्चा मेरा, ये बच्चा मेरा, हाथी से कुरान लिया। दिल खैराबादी उन दो नौजवानों की तरफ से ये शेर पेश करता है कि ऐ दुश्मन इस्लाम जरा गौर से सुन ले, जरा गौर से सुन ले, ऐ दुश्मन इस्लाम जरा गौर से सुन ले, जरा गौर से सुन ले, तो दिल खैराबादी के दिल की दुआ अल्लाह ताला इन तमाम मदारिस इस्लामिया को चलाने वाले, उसमें पढ़ाने वाले, उसमें इल्म हासिल करने वाले अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए। आइए, दिल खैराबादी का आपने हौसला बढ़ाया है और कारी हशमत के जरिए मैं पैगाम पहुंचाता हूँ, लहजा फरमाए कि या खुदा सुभान अल्लाह, बिगड़ी हुई
تک پہنچ سکتے ہیں، مگر آپ کا بیٹا آپ کو جنت میں نہیں لے جا سکتا، مگر مدارس اسلامیہ میں قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرنے والا بچہ ایسا ہے کہ آپ پہ اگر جہنم واجب ہے تو یہ بچہ اپنے قرآن پڑھنے کی وجہ سے وہ آپ کو جنت میں لے جا سکتا ہے۔ قرآن کے نام پہ کہہ دیے سبحان اللہ، مگر انشاءاللہ یہ قافلہ انشاءاللہ یہ لشکر سبحان اللہ کی صدا میں جب سنے گا اور دل خیر آبادی سنائے گا تو انشاءاللہ آپ کو بھی لطف آئے گا، مجھے بھی مزہ آئے گا۔ مطلع پیش کرتا ہوں لیلا فرمان اکیلا کافی ہے کہ ہر شے سے گئے نمایا نمایا ہر شے سے گئے نمایا کبھی کبھی گڑبڑ کر دیتے ہیں، مگر انشاءاللہ وقت پہ بات ہونے کی پیش کرتا ہوں رضا فرمان کہ کھاتی ہے ساری دنیا صدقہ میرے نبی کا۔ اب دل خیر آبادی یہ شعر حاضر کرتا ہوں رضا فرمان کہ کھاتی ہے ساری دنیا ہر ایک مرض سے اے دل نجات پائی، اے دل نجات پائی، اس نے ہر ایک مرض سے اے دل نجات پائی، اے دل نجات پائی، اس نے ہر ایک مرض جس نے دکھا
पांच मिनट मेरे वक्त का हिस्सा बचा हुआ है, आइए तीन मिनट और पढ़ करके मैं अपनी जगह लूं और इंशाल्लाह आपका बच्चा फिर इंशाल्लाह दिल खैराबादी अपना कीमती वक्त इस बच्चे के सुपुर्द करेगा। इंशाल्लाह आपका हौसला इस बच्चे को इतना बढ़वाएगा और इतनी मोहब्बतें दीजिए ताकि कल यूट्यूब देखे पूरी दुनिया कि अपने इलाके में किस कदर जादू सरफी का साहबजादा किस कदर नवाजा जाता है। पेश करता हूं मसला अबू नाते पाक का, बिल्कुल खामोशी से सुनिएगा। ये नाते पाक बहुत ही खामोशी से सुनने वाली नाते पाक है, मगर जहां अच्छा लगे आप सुभान अल्लाह कहिएगा। मुलाजा फरमान इंशाल्लाह कि ये मौजजा कहिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये मौजजा ये मौजजा ये मौजजा ये मौजजा रसूल ने ये मौजजा पेश करता है बतौर खास मुलाहिदा फरमाए कि राह खुदा में देखे खदीजा ने मान गए Yeah, I think.
حضرت مولانا تشریف رکھتے ہیں، یہاں پہ امام صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں، ان تمام کمیٹی کے ذمہ داروں کے حوالے سے آخری شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ تکتیتا کی ساتھ میں جو آیا ابو لہب، آیا ابو لہب، تکتیتا کی ساتھ میں جو آیا ابو لہب، آیا ابو لہب، تکتیتا کی ساتھ میں جو آیا ابو لہب، آیا ابو لہب، تکتیتا کی ساتھ سامنے کلام پڑھے اور کمیٹی کے ذمہ داروں کو ایک بار اور میں مبارکباد پیش کرتے ہوئے ان کو یہ آگاہ کر دینا چاہتا ہوں کہ حضرت مولانا عبداللہ سالم قمر چتروردی جو بہار ارنجا کے سرزمین سے تشریف لائے ہوئے آج کے مہمان مقرر ہیں، ان کو جلدی جلد سے جلد اسٹیج پر لے لانے کی توقع دل بھائی کے بارے میں ایک پڑھتا ہوں دل بھائی میں بتا میں ہمیشہ آتا رہتا ہوں پڑھتا رہتا ہوں انشاءاللہ پھر زندگی رہے گی کیونکہ میں ایک مطلب پسند ہے نوجوانوں کی محبت نے دل خیر آبادی کو تھوڑا سا
حسن خیرآبادی ایک شعر مرحوم کی شکل میں پیش کرتا ہے کہ رومال کہتی ہے سبحان اللہ آخری وہ مصرع بہت ہی خوبصورت تھا مصرع میری زندگی کا کہ داؤد